बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज तारीख है 12 जनवरी और दिन है बुध का। पाकिस्तान के लिए कुछ अच्छी खबरें हैं। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान की बुलंद तरीन इमारत कौन सी है? वैसे तो कोई बहुत बड़ी बड़ी या आइकॉनिक बिल्डिंग्स पाकिस्तान में नहीं है, लेकिन जो मौजूद हैं उनमें पहले शायद कराची में मौजूद HBL टावर थी। अब शायद कराची की साहल पर बनाई जाने वाला जो बहरिया आइकॉन टावर है वो बुलंद तरीन बिल्डिंग में उसका शुमार होता है इस वक्त लेटेस्ट जो है। अगर आपने ये दोनों बिल्डिंग्स नहीं देखी तो मैं आपको अभी ड्रोन शॉट्स भी दिखा देता हूँ। कुछ अर्सा पहले मैं कराची गया किसी शूटिंग के सिलसिले में, तो तब मैंने रिकॉर्ड किए थे। अब बिल्डिंग का हुलिया और नक्शा शायद थोड़ा बहुत तब्दील हो। ये बिल्डिंग जो अभी आप देख रहे हैं ये HBL टावर है, जिसे बहुत अरसे तक पाकिस्तान की बुलंद तरीन इमारत का एजाज़ हासिल रहा। फिर बहरिया आइकॉन टावर तामीर होने लगा जो कराची के साहिल के बिल्कुल करीब तामीर किया गया है, डॉल्मेन मॉल के पास। और बहुत प्यारी बिल्डिंग उस वक्त जब मैंने देखी थी तामीर हो रही थी। अभी लेटेस्ट मालूम नहीं किस तरह का मंजर हो वहाँ पर। तो ये इस वक्त पाकिस्तान की बुलंद तरीन इमारत है। बहुत खूबसूरत व्यू आता है यहाँ से। लेकिन आपको जानकर खुशी होगी कि पाकिस्तान में बनने जा रही है इससे भी बड़ी बिल्डिंग, यानी मुल्की तारीख की बुलंद तरीन इमारत, फलक बोस बिल्डिंग। हमने देखा बुर्ज खलीफा भी देख लिया, बहुत बड़े बड़े चीन के भी टावर्स हमने देख लिए, और भी कई मुल्कों में है जिन्हें आइकॉन बिल्डिंग्स कहा जाता है, जो उस मुल्क की एक तरह से शनाख्त बन जाती है। लेकिन हमारे पास इतना ज़्यादा इस तरह की बिल्डिंग्स का रुझान नहीं रहा, क्योंकि हाई राइज बिल्डिंग नहीं, पाकिस्तान इस तरह फैला है शहरों में, इस तरह नहीं फैला, तो उसके ऊपर अब फोकस हो रहा है। जो बुलंद तरीन बिल्डिंग अभी बनाने की मंजूरी दी गई है, कहाँ पर बन रही है, कितने मंजिला होगी और उसका नाम क्या है, ये सब तफसीलात मैं अभी आपको बताऊंगा, क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस फलक बोस इमारत की तामीर की असूली मंजूरी दे दी है। आने वाले 2 सालों में 3 शानदार और गेम चेंजर मंसूबे शुरू हो रहे हैं, बल्कि हो चुके हैं, जिसकी तफसील आगे चल के आपको बताऊंगा। लेकिन इससे पहले थोड़ी सी बात करनी है उस खबर पर जिस पर हर पाकिस्तानी ने गम और गुस्से का इजहार किया। ये मरी का वाक़या नहीं है, कुछ दिनों पहले, कुछ महीनों पहले पेश आने वाला वाक़या था, जो एक बार फिर खबरों की जीनत बना है। इस पर थोड़ी सी बात करते हैं, फिर आपको हाई राइज बिल्डिंग के हवाले से अच्छी खबर बताता हूँ। पाकिस्तानी अवाम जिस खबर पर गुस्से हुई, उनका गुस्सा बनता भी है। पाकिस्तानी कौम जिसके लिए खड़ी हुई वही लेट गया। जिस मजलूम के लिए आवाज़ उठाते हैं वो खामोशी से पसे पर्दा अपने मामला तय कर लेता है। सोशल मीडिया के ऊपर कुछ दिन चर्चा रहता है और फिर मामला ठंडे हो जाते हैं। ऐसे ही कुछ हुआ उस्मान मिर्ज़ा हरासगी केस में। बहुत गम और गुस्से का इजहार किया सोशल मीडिया के ऊपर, और बनता भी था। जिस खातून को बरहना किया गया या हरासा किया गया, उसने बयान दे दिया कि मेरे साथ जुल्म करने वाले कोई और हैं। ये वीडियो में जो नज़र आने वाले किरदार हैं ये सब के सब बेकसूर हैं, इसलिए वो अपना केस जो है वो वापस लेने का इरादा रखती हैं, या वो चाहती हैं कि इनके खिलाफ कार्रवाई ना हो। स्टाम्प पेपर पर लिखी गई इस तहरीर को लिखकर जो अंगूठा लगाया गया, उसके बदले हज़ारों लाखों पाकिस्तानियों के जज्बात का एक तरह से सौदा हुआ होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि कर लिया गया, किसी दबाव के तहत भी हो सकता है, लेकिन यकीनन बैक एंड पे कुछ ना कुछ हुआ है। लेकिन खुशकिस्मती से ये केस उस खातून की नहीं बल्कि रियासत की मदईयत में दर्ज हुआ था, जिसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने और वफाकी हुकूमत ने आज फैसला किया है कि खातून का बयान आने के बावजूद इस केस का ट्रायल मुकम्मल होगा और ये केस वापस नहीं लिया जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज हिरासगी केस की पैरवी पर मुश्तमिल जो रिपोर्ट थी वो तलब कर ली है और वज़ारत कानून व इंसाफ को हिदायत की, जिसके बाद उनकी इमारत में एक अहम इजलास भी हुआ वज़ारत कानून व इंसाफ के आला हुक्काम का, और फैसला ये हुआ है कि मुजरिम को सज़ा मिलने तक ये केस मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाए। जितना भी पैसा खर्च हो जाए होने दें, लेकिन इस केस का ट्रायल ज़रूर होना चाहिए। केस में मौजूद कुछ ऐसे शवाहिद हैं, नाकाबिले तरदीद वीडियोज़, शवाहिद, सबूत, जिनके मुसद्दका होने की हर तरह से तस्दीक की गई है, जांच की गई है, उनका फोरेंसिक एनालिसिस भी कराया गया है, और साबित हो चुका है कि ये केस ओपन एंड शट केस है एक तरह से, इसमें सज़ा बनती है, और मुजरिम को सज़ा दिलवाने के लिए ये सारे सबूत काफ़ी हैं। इसलिए केस वापस लेने की बजाय ये ट्रायल मुकम्मल होगा। ये एक छोटी सी अपडेट थी, मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर लूँ कि रियासत में रहते हुए ऐसे बहुत सारे वाक़यात के ऊपर हमारी नज़र पड़ती है, फिर लोग केस वापस ले लेते हैं पैसे लेके या प्रेशर के एवज़ जो भी होता है, और मामला रफा दफ़ा हो जाता है। लेकिन इस बार थोड़ा सा ट्रेंड चेंज होता नज़र आ रहा है और स्टैंड लिया गया है कि नहीं, ये केस वापस नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं पाकिस्तान की बुलंद तरीन इमारत के हवाले से। तो जनाब इस हवाले से पाकिस्तान में बनने जा रही है मुल्की तारीख की सबसे बड़ी फलकबोस बिल्डिंग बुर्ज अल जनाह।
جی ہاں، نام بڑا زبردست ہے. کچھ دنوں پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا فلائی جناح ایک جو ایئر لائن ہے پاکستان میں وہ آ رہی ہے, اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے, ان کے طیارے وغیرہ کی خرید و فروخت اور وہ جو MOUs ہو رہا ہے, میں اس کی بھی آپ کو اپڈیٹ کچھ دنوں میں دوں گا. لیکن یہ جو سب سے بڑی بلڈنگ بننے جا رہی ہے اس کا نام رکھا گیا ہے برج الجناح. 2 روز قبل وزیر اعظم کی زیر صدارت ایک ہائی رائز یا فلک بوس عمارتوں کی تعمیر کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا. اجلاس کو بتایا گیا کہ ملک میں بیک وقت 3 بڑے منصوبوں یعنی راوی اربن ڈیولپمنٹ, سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ اور نالا لئی ایکسپریس وے پر کام جاری ہے. حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ جو سرکاری غیر استعمال شدہ اراضی ہے, جو مطلب مردہ سرمایے کے طور پر ایک طرح سے پڑی ہوئی ہے جس کو کوئی نہیں پوچھ رہا, اس کو قیمتی اثاثے میں تبدیل کیا جائے. اور شروعات ہو رہی ہے لاہور اور اسلام آباد سے, بلکہ کر دی گئی ہے. وزیر اعظم کو بتایا گیا ہے کہ سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ کے تحت لاہور میں کمرشل ڈاؤن ٹاؤن تعمیر کیا جا رہا ہے, جس میں کمرشل پلاٹس جو ہیں ان کی نیلامی کے ذریعے بڑے پیمانے پر آمدن ملے گی. اس کے علاوہ ملک کی بلند ترین فلک بوس عمارت برج الجناح کی تعمیر بھی اسی سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ کا حصہ ہے, جس کے لیے ابتدائی پلان تیار کر لیا گیا ہے اور سرمایہ کاروں کا کنسورشیم اس بلڈنگ کی تعمیر میں حصہ لے گا, جس کا مطلب ہے کہ پاکستانی خزانے کو ملینز آف ڈالرز کا ریونیو مل سکے گا. صرف یہی نہیں, برج الجناح کے ساتھ ساتھ باب پاکستان میں 2 پریمیم رہائشی ٹاورز, جیسے بڑے ہائی رائز ٹاورز دوسرے ممالک میں ہوتے ہیں, یہاں پہ نہیں ہے, وہ رواج نہیں ہے, وہ ٹرینڈ نہیں ہے. اب اسلام آباد میں ہلکا ہلکا دیکھنے میں آ رہا ہے, F9 پارک کے سامنے کچھ ہائی رائز بلڈنگ بن رہی ہیں. اب وہ لک نظر آنے لگی ہے جو کسی کیپٹل کی ہوتی ہے. ویسے تو ہمارا کیپٹل دنیا کے خوبصورت ترین کیپٹلز میں سے شاید پہلے دوسرے نمبر پر رینک کرتا ہے, لیکن وہ جو ہائی رائز بلڈنگ کے اعتبار سے ہم ورٹیکل اس طرح سے نہیں گئے, ہاریزنٹلی پھیلتے گئے, تو وہ اب سلسلہ دیکھنے میں آیا. اور میں پرسنلی چونکہ پرائم منسٹر کے میٹنگز کو کور کرتا ہوں تو مجھے بہت اچھے سے اندازہ ہے کہ اس سلسلے میں درجنوں اجلاس ہوئے ہیں صرف ہائی رائز بلڈنگ کے حوالے سے, اور اب یہ انشاءاللہ اپنے حتمی مرحلے کی طرف بڑھ رہا ہے. اور یہ جو 2 پریمیم رہائشی ٹاورز تعمیر کیے جا رہے ہیں اسی سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ میں, اس کے ساتھ ساتھ 500 بستروں پر مشتمل ایک جدید ترین ہاسپٹل بھی تعمیر ہوگا. پھر یہی نہیں, والٹن ہوائی اڈہ جس کو بند کر کے وہاں پر سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ قائم کیا جا رہا ہے, اس کی جو میراث ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے کلاسک قسم کا ایویشن میوزیم بھی تعمیر ہو رہا ہے. صرف یہی نہیں, اس کے اہداف میں کچھ اور منصوبے بھی شامل ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یعنی سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ کے ساتھ ساتھ دریائے راوی کے کنارے ایک انڈسٹریل اسٹیٹ اور سفائر بے جیسا ایک جدید منصوبہ بھی شروع ہو رہا ہے. پھر راوی چہار باغ نامی ایک منصوبہ ہے, چہار باغ سوسائٹی کے نام سے, وہ بھی شروع ہوگا. تو یہ سب کچھ کرنے کے لیے پیسہ کہاں سے آئے گا؟ کویشچن یہ ہے. منصوبے تو بڑے بڑے ہیں, ملینز آف ڈالرز لگنے ہیں اس کے اوپر, تو بڑے پیمانے پر پیسہ چاہیے. پاکستان اپنے طور پر شاید یہ ڈیولپمنٹ نہ کر سکے, اس لیے غیر ملکی سرمایہ کاروں کو پاکستان لانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور اس سلسلے میں اہم پیش رفت ہو رہی ہے. سرمایہ کاروں کو رہائشی پرمٹس دیے جانے کی پالیسی اپنے حتمی مرحلے میں ہے. حکام کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ حکومت کینیڈا اور دیگر ممالک کی طرز پر غیر ملکی سرمایہ کاروں کو پاکستان میں 20 لاکھ امریکی ڈالرز تک کا کاروبار کرنے والوں کو 10 سال کا رہائشی پرمٹ ایک طرح سے فراہم کرے گی. اردو نیوز میں کام کرنے والے ہمارے ایک صحافی ہیں, بہت ہی اچھے دوست ہیں ہمارے, زبیر علی خان, انہوں نے اس حوالے سے ایک بڑی جامع رپورٹ بھی تیار کی, اور سرمایہ کاری بورڈ کے جو حکام ہیں ان کے ساتھ انہوں نے رابطہ بھی کیا. تو انہوں نے بتایا کہ کسی بھی کمپنی کی سطح پر سرمایہ کاری کے لیے کم از کم 20 لاکھ امریکی ڈالر اور انفرادی طور پر 10 لاکھ امریکی ڈالر کی سرمایہ کاری کوئی اگر کرتا ہے پاکستان میں تو اسے 10 سال تک کا رہائشی پرمٹ دینے کی تجویز ہے, جبکہ اسی مدت میں مزید 10 سال تک کا اضافہ بھی کیا جا سکے گا. یہ توسیع ایک ہی بار دی جا سکتی ہے اور اس کا اختیار وزیر اعظم کی زیر صدارت بننے والے ایک بورڈ کے پاس ہوگا. حکام نے مزید بھی بتایا ہے کہ ان کے نزدیک ہدف یہ ہے کہ افغانستان کے علاوہ چین, ایران اور دیگر ہمسایہ ممالک سے آنے والی سرمایہ کاری کو اپنے پاس مطلب ایک طرح سے اکٹھا کیا جائے اور سرمایہ کاروں کی توجہ ان منصوبوں کی جانب مبذول کرائی جائے, جس کا مقصد پاکستان میں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ جو کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ہے اس کو بھی کم کرنا ہے, اس میں بھی مدد ملے گی. تو یہ تو ہو گیا لاہور کا منصوبہ. اسی طرح راولپنڈی میں نالا لئی ایکسپریس وے کے اوپر کام ہو رہا ہے, اس کا ایکنک نے اس کی منظوری دے دی ہے, اور اس کے بعد اس کا جیسے ہی بجٹ بھی اپروو ہو چکا ہے, کام شروع ہوگا تو وہ زمین جو بیکار مردہ پڑی ہوئی ہے جس کے اوپر کوئی آنے کو تیار نہیں ہے, جب وہاں پر بلڈوزر پہنچنے ہیں حکومت کے اور کام کا آغاز ہونا ہے, الحمدللہ انشاءاللہ ہو جائے گا,
تو پھر اسی زمین کی ویلیو کروڑوں میں جائے گی, ہو سکتا ہے اربوں تک بھی جائے. لیکن یہ ایک منصوبہ ہے ایک جو اپنے حتمی مرحلے کی طرف چلا گیا, یعنی اس کی فیزیبلٹی رپورٹ ہی نہیں بنی, PC1 بھی تیار ہو رہے ہیں, ایکنک سے منظوریاں بھی ہو گئی ہیں, اور آنے والے 3 سے 4 سالوں کے اندر اندر یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ آپ کو آن گراؤنڈ دیکھنے کو ملنے والی ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور اپنے بتائیے کہ آپ کے نزدیک ہائی رائز بلڈنگ کا کانسیپٹ کیسا ہے, ہونا چاہیے پاکستان میں یا نہیں ہونا چاہیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.